طواف کے ساتویں چکر کی دعا، اللہم انی اسألک ایمانا کاملا ویقینا صادقا ورزقا واسعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاکرا ورزقا حلالا طیبا وتوبة نصوحا وتوبة قبل الموت وراحة عند الموت ومغفرة ورحمة بعد الموت والعفو عند الحساب والفوز بالجنة والنجاة من النار برحمتك يا عزيز يا غفار ربي زدني علما وألحقني بالصالحين. اس دعا کا ترجمہ یہ ہے، اے اللہ میں تجھ سے مانگتا ہوں کامل ایمان، کہ حج سے پہلے میرے ایمان میں جو کمیاں کوتاہیاں رہ گئی ہیں، اے اللہ آج حج کی وساطت سے، تیرے گھر کی وساطت سے، طواف کی وساطت سے میں تجھ سے یہ سوال کرتا ہوں کہ مجھے اپنی باقی زندگی میں کامل ایمان یقین نصیب فرما، مجھے کامل ایمان نصیب فرما اور سچا یقین نصیب فرما اور کشادہ رزق، کھلا رزق نصیب فرما اور عاجزی کرنے والا، ڈرنے والا دل نصیب فرما اور ہمیشہ اپنا ذکر کرنے والی زبان نصیب فرما، حلال اور پاک روزی نصیب فرما اور سچے دل کے سے توبہ کرنے کی توفیق نصیب فرما، کہ اللہ میں نے جتنی توبہ کی ہیں ہو سکتا ہے کہ میری وہ توبہ سچے دل سے نہ ہو، اے اللہ آج تیرے اس گھر کی وساطت سے میں تجھ سے ملتمس ہوں کہ اللہ مجھے آئندہ زندگی میں یا تو مجھے گناہ کی توفیق ہی نہ ہو، اگر بطور بندہ ہونے کے غلطی سرزد ہو جائے تو مولا مجھے صدق دل سے سچی توبہ کی توفیق نصیب فرمانا اور موت سے پہلے کی توبہ نصیب فرمانا اور موت کے وقت کا آرام اور مرنے کے بعد مغفرت اور رحمت اور حساب کے وقت معافی اور جنت کا حصول اور دوزخ سے نجات، یہ سب کچھ میں مانگتا ہوں تیری رحمت کے وسیلے سے، وہ رحمت جو آج تیرے اس گھر میں اپنے بندوں کو اپنے دامن میں سمیٹے ہوئے ہیں اور وہ رحمت جو آج تیرے اس گھر کے اوپر موسلا دھار بارش کی طرح برس رہی ہے، اے میرے مولا مجھے اس رحمت میں ڈھانپ لے، اس رحمت کا میں تجھ سے سوال کرتا ہوں، اے بڑی عزت والے، اے بڑی مغفرت والے اللہ، اے میرے پروردگار میرے علم میں اضافہ نصیب فرما، تیری ذات کے پہچاننے میں، تیرے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات پر عمل کرنے میں، اے اللہ جو علم میں نے حاصل نہیں کیا، جو میرے علم میں کوتاہیاں رہ گئی ہیں، اے اللہ اب میرے علم میں اضافہ فرما تاکہ میں باقی زندگی تیرے اور تیرے نبی کے احکامات کے مطابق گزار سکوں اور مجھے اپنی باقی زندگی میں اپنے نیک لوگوں میں شامل فرما، اپنے صالحین بندوں میں شامل فرما، اپنے نافرمان بندوں سے مجھے محفوظ فرما، آمین یا رب العالمین.